بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم عليه تسليما كثيرا كثيرا وسلم وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين من نسق إلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بزرگوں نے حضرت کعبہ احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کا تذکرہ چل رہا ہے تورات کے اندر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو صفات بیان فرمائے اس امت محمدیہ کی جو صفات بیان فرمائے ان کا تذکرہ ہے امت محمدیہ کی صفات کے اندر پہلی صفت یہ بیان فرمائے کہ وہ اللہ کی حمد ہر حال میں کریں گے آفتاب کو اچھی طریقے سے خیال میں رکھیں گے اس کی دھوپ کو اس کے سائے کو ناپ ناپ کر اپنے نمازوں کے اوقات مقرر کر کے نمازوں کو اپنے اپنے وقت پر ادا کریں گے اور پھر تیسری صفت بیان فرمائے کہ وہ اپنے اظہار کو اپنے کمر پر باندھیں گے ستر عورت اپنے ستر کو چھپانے کا اہتمام کریں گے اپنے اظہاروں کو ٹخنوں سے اوپر رکھیں گے یہ تین صفات کا تذکرہ فرمایا اب چوتھی صفت کا تذکرہ اس میں یعنی تورات شریف کے اندر یہ ارشاد فرمایا ہے وَيَتَوَضَّعُونَ عَلَىٰ أَطْرَافِهِمْ اور وہ اپنے جسم کے کناروں پر وضو کریں گے چنانچہ آپ دیکھیے چہرہ سب سے بالکل اوپر ہے ہاتھ کنارے پر ہے پیر کنارے پر ہے ہمارے جسم کا اصل حصہ یعنی میڈل کا حصہ جو ہے پیٹ ہے یہ پیر ہے ران ہے اور یہ پیر قدم ہاتھ سر اور چہرہ یہ کنارے پر ہے تو اطراف کے اوپر وضو کریں گے یہ بھی اللہ کی کتنی بڑی حکمت ہے ہم کو اللہ رب العزت نے ہر نماز کے لیے وضو کا مکلف بنایا ہے اور ہر نماز کے لیے وضو کے جو اعضاء مقرر کیے ہیں وہ اتنے منور اور اتنے آسان ہیں کہ الحمدللہ اگر ہر نماز کے لیے غسل کرنا ہوتا تو اگر غسل کرنا ہوتا تو کیا کر دیں ہمارے ہاتھوں کا دھونا کتنا آسان وضو کرنا کتنا آسان صرف پانی چڑھا لیے بس کافی ہے بس نہ ادھار اتارنے کی ضرورت نہ کرتا اتارنے کی ضرورت ہے اور وضو ہو گیا الحمدللہ تعالیٰ اطرافہم سبحان اللہ ان کا وضو ہوگا ان کے جسم کے کناروں کے اوپر کہ اس وضو کے وقت میں الحمدللہ وہ منور بھی ہوں گے روشن بھی ہوں گے اور ان کے اعضاء قیامت کے دن چمک بھی رہے ہوں گے اور اس وضو کے اندر ان کو کوئی بہت تکلف اور تکلیف اٹھانا نہیں پڑے گی ہر شخص ہر جگہ آسانی سے وضو کر سکے گا الحمدللہ تو یہ وضو کے اعضاء جو اللہ نے مقرر فرمائے ہیں تورات شریف کے اندر ان اعضاء کی فکس کا ان اعضاء کو مقرر کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ اپنے اطراف کے اوپر وضو کریں گے اس لیے الحمدللہ وضو بھی ہمارے لیے اس سے پہلے بھی الحمدللہ اس باغ وضو کے بارے میں گفتگو ہوئی ہے کہ اس باغ وضو کے اوپر اچھی طرح وضو کرنے کے اوپر کیا کیا فضائل ہوتے ہیں اور کیا کیا الحمدللہ وضو کے برکات اور رحمتیں نصیب ہوتی ہیں اور پھر قیامت کے دن اس امت کی علامت ہی یہی ہوگی اپنے وضو کے اعضاء کے روشن ہونے کی برکت سے یہ امت تمام امتوں میں ممتاز ہوگی مشہور روایت حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ قیامت میں اپنے امت کو کس طرح پہچانیں گے
وہاں تو ملینوں بلینوں لوگ ہوں گے سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر قیامت تک, اور اتنے بڑے مجمع کے اندر آپ امت کو اپنے کس طرح پہچانیں گے؟ تو فرمایا کہ میرے امت کے اعضا جو دنیا کے اندر وضو کرتے تھے وہ آفتاب کی طرح روشن اور چمک رہے ہوں گے, غر محجل ہوں گے. اسی اعتبار سے آپ کو کہا تھا قائد القر المحجلین, انشاءاللہ یہ وضو کرنے والے, نماز پڑھنے والے اور نمازوں کا اہتمام کرنے والے قیامت کے دن انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ ہم سب کا حشر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمرے میں اور آپ کے لواء الحمد کے نیچے آپ کے پیچھے پیچھے چلنے والا ہم کو بنا دے, آپ کے متبعین میں ہم کو شامل فرما دے, صحابہ کرام مشائخ اعظام کے جماعت کے اندر ہم کو داخل کر دے. اس لیے دنیا کے اندر جو وضو کا اہتمام کرتے ہیں, پانچوں نمازیں باقاعدہ اہتمام کے ساتھ وضو کے ساتھ ادا کرتے ہیں, اور پانچوں نمازوں کے علاوہ بھی جب بھی ان کو موقع ملتا ہے اوابین ہے, اور اسی طریقے سے چاشت ہے, اور اسی طریقے سے اشراق ہے, اور دیگر نوافل پوری اپنے وقت کے اندر سوائے فجر کی نماز کے بعد سے لے کر اشراق تک, اور صبح صادق سے لے کر اشراق تک, فجر میں صبح صادق سے لے کر اشراق تک صرف دو, ہمارے یہاں دو فجر کی سنتیں ہیں اور دو فرض ہیں, نوافل بعد میں رکھی گئی ہیں, حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی. اور عصر کی نماز جب بھی انسان پڑھ لے, عصر کا پورا ٹائم مکروہ ٹائم نہیں ہے, بلکہ عصر کی فرض کی ادائیگی کے بعد مغرب تک اللہ کی ذکر میں مشغول رہے اور توبہ استغفار کے اندر, وہاں پہ نوافل مکروہ ہے. البتہ فرض نمازوں کے اگر قضا باقی ہے, قضا جائز ہے, تو نوافل کا اہتمام کرتے ہیں, اور نوافل کے اہتمام کی وجہ سے پھر وضو کرتے ہیں. اس لیے ہماری ماں بہنیں بھی ہیں, ہمارے اولاد ہو, ہماری ذریات ہو, فرض نمازوں کا تو اہتمام ہم کو کرنا ہی کرنا ہے, ان کے علاوہ نوافل کا بھی اہتمام کریں گے تو کثرت سے وضو ہوگا, اور جتنا ہم دنیا میں کثرت سے وضو کریں گے انشاءاللہ قیامت کے دن یہ ہمارے وضو کے اعضا روشن ہوں گے, چمکدار ہوں گے, اور پھر وضو کی برکت سے دنیا کے اندر بھی اللہ رب العزت گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں, گناہوں سے دل کو پاک کر دیتے ہیں. بسم اللہ پڑھ کے وضو کیا جائے, اور اسی طریقے سے نیت کر کے وضو کیا جائے, تو پورے جسم کے گناہوں کو اللہ معاف کر دیتے ہیں, اور ساتھ ساتھ توبہ استغفار بھی اگر ساتھ ہم شامل کر لیں تو دل بھی پاک ہو جائے گا, ظاہر بھی پاک ہوگا, دل بھی الحمدللہ گناہوں سے پاک صاف ہو جائے گا, ظاہر ہمارا حدث اصغر سے حدث اکبر سے پاک ہوگا, اور دل انشاءاللہ گناہوں کی وجہ سے جو ناپاک بن جاتا ہے, دل بھی ناپاک ہوتا ہے. ہمارا دل کس سے ناپاک ہوتا ہے؟ یہ گناہوں کے نتیجے میں ناپاک ہو جاتا ہے, گناہوں کے نتیجے میں اس پر قدرتیں آ جاتی ہیں, گناہوں کے نتیجے میں اس پر پوائنٹ لگنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ پوائنٹ ہمارے کس سے ختم ہوں گے؟ توبہ اور استغفار سے. اس لیے وضو کے وقت میں توبہ استغفار کا بھی اہتمام کر لیا جائے, غسل کے وقت میں بھی توبہ استغفار کا اہتمام کر لیا جائے, اور اللہ سے دعا کی جائے کہ اللہ میرے اس وضو کو اور میرے اس غسل کو میرے ظاہر کے طہارت کا بھی ذریعہ بنا دیجئے, اور میرے دل کے پاک ہونے کا بھی ذریعہ بنا دیجئے. میں اس کی برکت سے متقیوں میں بھی شامل ہو جاؤں, مستغفرین کے اندر بھی شامل ہو جاؤں, اور متطہرین کے اندر بھی داخل ہو جاؤں. وضو کے بعد کی جو دعا ہے, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین, قرآن پاک میں ہے. اس لیے توبہ کا بھی اہتمام ہو, اور استغفار کا بھی, اور طہارت ظاہری اور طہارت باطن کا بھی اہتمام ہو, تو انشاءاللہ یہ ہمارا وضو اور یہ ہماری نماز قیامت کے دن میدان حشر کے اندر, قبر کے اندر اور موت کے وقت میں بہت بہت زیادہ ہمارے لیے مفید اور نافع بنے گی. وضو کے ساتھ ہم مسواک کا ہمیشہ اہتمام کریں, کوئی نماز ہمارے مسواک کے بغیر نہ ہو. مسواک کی برکت سے انشاءاللہ ہمارے موت کے وقت میں اللہ پاک آسانی کے ساتھ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری کر دیں گے, اور جو محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہوئے دنیا سے چلا گیا, من کان آخر کلام ہی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, او کما قال علیہ السلام, جس کا دنیا میں آخری کلام لا الہ الا اللہ ہے وہ جنت میں داخل ہوگا. اب چاہے دخول اولی کے ساتھ اللہ اس کو پہنچا دے پہلے اسٹیپ کے اندر پہلی جماعت کے ساتھ, یا پھر اللہ کی جو مرضی ہو, بہرحال کبھی نہ کبھی وہ انشاءاللہ جنت میں داخل ہوگا. اللہ ہم کو وضو کا بھی اہتمام نصیب فرمائے, کامل طریقے سے وضو کرے, وضو کا اہتمام مسواک کے ساتھ اور سنتوں کے ساتھ ہو, اور پھر اس کے بعد پانچوں نمازیں پابندی کے ساتھ اپنے وقت پر ادا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. تو بہرحال تورا شریف کے اندر اس امت کی جو صفات بیان فرمائی ہے
ان میں ایک صفت یہ بیان فرمائی کہ وہ وضو کا اہتمام کریں گے, طہارت کا اہتمام کریں گے, وہ باوضو رہیں گے انشاءاللہ, اور اس کی برکت سے پھر ان کے اعضاء روشن ہوں گے انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو متطہرین میں بھی شامل فرمائے, توابین میں بھی شامل فرمائے, مقربین اور محبوبین کے اندر بھی شامل فرمائے, ہمارے ماں بہنوں کو بھی, ہمارے ازواج کو بھی, ہمارے والدین کو بھی, ہمارے اساتذہ مشائخ کو بھی, جتنے موجود ہیں ان کو بھی, ان کے گھر والوں کو, اور پوری امت کو اللہ تعالیٰ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.